अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। मेरे पड़ोस में एक इंतहाई खूबसूरत मिस्री जोड़ा रहता था। हमारा और उनका ख़ानदान तकरीबन इकट्ठे ही मुंतकिल हुआ था। वो इंतहाई बाइखलाक और पुरकशिश जोड़ा था। बिलाशुबा हम दोनों मियाँ बीवी भी बहुत खूबसूरत थे, मगर उनके सामने हमारा हुस्न मांद पड़ जाता था। मैंने यहाँ एक ट्रांसपोर्ट कंपनी में मुलाजमत इख्तियार की और मिस्री पड़ोसी उज़ैर ने एक बार में बतौर बार अटेंडेंट काम शुरू कर दिया था। तो दोनों की तनख्वाह तकरीबन बराबर थी, मगर उन लोगों का जिंदगी गुजारने का तरीका और खाना पीना हम लोगों से कहीं ज्यादा आला था, जो कि बज़ाहिर इतनी तनख्वाह में पूरा करना मुमकिन ना था। मुझे उन लोगों में शायद इतनी दिलचस्पी ना होती, मगर मेरी बीवी भी चूंकि पाकिस्तानी थी और पाकिस्तानी ख़वातीन की तरह हर वक्त पड़ोसी के हालात से बाखबर रहना और उन्हें खुद से कमतर साबित करने का कोई मौका हाथ से ना जाने देना उसकी आदत में शामिल था। लिहाजा वो मुझे आए दिन पड़ोसियों की तरक्की की मिसालें देती, क्योंकि मैं इस हकीकत से बाखूबी वाकिफ था कि रिज़्क़ हलाल कमाकर इंसान महज कलील आमदनी में इतनी अच्छी जिंदगी कभी नहीं गुजार सकता। लिहाजा अपनी बेगम के गिले शिकवे सुनने के बाद उसे प्यार मोहब्बत से समझाता और आहिस्ता आहिस्ता समझाना भी छोड़ दिया, क्योंकि मैं जान चुका था मेरे समझाने का भी कोई ख़ास असर नहीं होता। अचानक से हालात बदलते हैं। कुछ ही साल बाद मैं तरक्की के उरूज पर पहुंच गया। एक दिन वो उज़ैर मेरे दरवाजे पर आता है। उसके चेहरे से टपकते कतरे और टखनों से ऊपर कुर्ता बता रहा होता है कि वो अभी वज़ू करके आया है। उसी हालत वज़ू में वो मुझसे कुछ रकम का मुतालबा करता है और बताता है कि उसके माली हालात सही नहीं हैं। बच्चे की विलादत का वक्त है, बेगम सख्त तकलीफ में है, लिहाजा कुछ माली मदद की जाए। मैं उसे बतौर मुस्लिम अपना भाई मानता हूँ। उसी वक्त अपनी बेगम को साथ लिया। घर में मौजूद रकम और ज़रूरत की चंद अशिया लेने के बाद उसके घर पहुँचा, जहाँ उसकी बेगम सख्त तकलीफ में थी। हम उसे उठाकर गाड़ी में रखते हैं और अस्पताल चले जाते हैं और उज़ैर की बीवी को डिलीवरी रूम में मुंतकिल कर देते हैं। इसके बाद उज़ैर हमारा शुक्रिया अदा करते हुए हमें कुछ इंतज़ार करने का कहता है और ख़ुद मस्जिद में चला जाता है। वो नमाज पढ़कर वापस आता है। तब तक मेरी बीवी उन पर भड़ास निकालकर अपना गुस्सा ठंडा कर चुकी होती है। मेरी बीवी के नज़र में उज़ैर ने सारी रकम अपनी अयाशियों पर उड़ा दी थी और इस आने वाले बच्चे की परवरिश तो क्या, पैदाइश तक के लिए कुछ बचा के नहीं रखा था। तब तक उज़ैर पहुंच जाता है और हमारा शुक्रिया अदा करके हमें फारिग करता है। रकम वापस करने के लिए एक माह का वक्त ले लेता है। मैं उज़ैर को मेरा भाई कहकर मुखातिब करते हुए बोलता हूँ कि जब तक मेरे भाई का बच्चा इस दुनिया में नहीं आ जाता और मैं उसे उठाकर प्यार नहीं कर लेता, हम लोग वापस नहीं जाएंगे। तो वो हमारी मोहब्बत और खुलूस से मुतासिर होके हमें वहीं बैठाता है। हम लोग बैठे इधर उधर की बातें कर रहे होते हैं कि उज़ैर को नर्स आकर मुबारकबाद देती है और बताती है कि तुम्हारा बेटा पैदा हुआ है। इसके बाद वो हम दोनों मियाँ बीवी को साथ लेकर अपनी बेगम के पास पहुँचता है, जो उस वक्त आंखें बंद करके लेटी होती है। उज़ैर मेरी बेगम को बहन करके मुखातिब करते हुए कहता है कि आप वज़ू करके आएँ, मैं कहीं से जैतून या शहद ढूंढ कर लाता हूँ, फिर आप इसे घुट्टी डाल दीजिएगा। मेरी बेगम और मैं वज़ू करके नमाज अदा करते हैं। तब तक उज़ैर शहद लेकर पहुंच जाता है। मेरी बेगम बच्चे के मुंह में घुट्टी डालती है और मैं बच्चे के कान में आज़ान कहता हूं। फिर हम घर वापस लौट आते हैं। हालात बेहतर हो जाते हैं। चंद दिन बाद मेरी उज़ैर से मुलाकात होती है तो मैं उससे पूछता हूं कि तुम इतनी ऐशो इशरत वाली ज़िंदगी गुजार रहे थे, फिर अचानक इतने ज़वाल पजीर कैसे हो गए। मेरा सवाल सुनकर उज़ैर रोने लगता है और मैं अपनी जगह पर शर्मिंदा हो जाता हूँ। उसे दिलासा देता हूँ। जब वो नॉर्मल होता है तो मुझे जवाब देता है कि मैं एक बार में काम करता था, जहाँ मैं उस बार की मालिक खातून की गैर मौजूदगी में रकम में हेरा फेरी करके कुछ रकम चुरा लेता था। मुझे नहीं पता था कि वो खातून मेरी इस हरकत से वाकिफ़ थी। यहाँ तक कि एक दिन उस खातून ने मुझे अपने दफ्तर में बुलाया और बाहर के कैश काउंटर में पड़ी हुई कसीर रकम उठाकर मुझे देते हुए कहा, जाओ फलां जगह मस्जिद बन रही है, ये रकम उसकी इंतज़ामिया को दे आओ।
اپنی مالکن کی بات سننے کے بعد میں نے رقم واپس میز پر رکھ دی اور سینہ تان کر فخر سے بتایا کہ مسجد کی تعمیر یا مسجد میں کسی قسم کی ضرورت کے لیے حرام طریقے سے کمائی گئی دولت خرچ کرنا ممنوع ہے۔ میری مالکن نے میرا جواب غور سے سنا اور پھر سوال دہراتے ہوئے پوچھا کہ ایسا کیوں؟ جس پر میں نے جواب دیا کہ اسلام میں مسجد بنانے کا اجر جنت میں بنے محل کی صورت میں ملے گا، اور جنت میں محل حرام کی کمائی سے نہیں بنایا جاتا۔ میری مالکن نے میری بات غور سے سنی اور پھر گویا ہوئی کہ اگر حرام کی کمائی سے جنت میں محل نہیں بنایا جا سکتا تو پھر حرام کمانے والا اور کھانے والا جنت میں کیسے جا سکتا ہے؟ میں اپنی غیر مسلم بار مالکن کی بات سن کر حیران رہ گیا۔ وہ پھر گویا ہوئی کہ میں تم کو تمہارے کام کی جو اجرت دے رہی ہوں کیا وہ کم تھی؟ کیا میں تمہاری ضروریات کا خیال نہیں رکھتی تھی؟ میں خاموش کھڑا رہا، میرے پاس اس کے سوالوں کا جواب نہیں تھا۔ پھر اسی وقت بار کی مالکن، اس غیر مسلم عورت نے میری تنخواہ میں 10% اضافہ کر کے مجھے کام پر بھیج دیا، مگر میں بہت شرمندہ تھا۔ میں نے اسی وقت استعفیٰ دے دیا، گھر آیا، وضو کر کے سچی توبہ کی اور اپنی بیگم کو بھی توبہ تائب ہونے کا کہا۔ میں نے پختہ ارادہ کیا کہ میں اب صرف اپنے ہاتھوں سے حلال کما کر ہی کھاؤں گا۔ کافی دن فارغ رہنے کے بعد حال ہی میں مجھے ملازمت ملی، لہٰذا نیا ملازم ہونے کی وجہ سے مجھے ایڈوانس ملنے کی بھی کوئی امید نہیں تھی، جس کی وجہ سے مجھے آپ سے کچھ رقم ادھار لینا پڑی۔ میں عزیر کی توبہ سے اتنا خوش ہوا کہ اسے یہ رقم بطور تحفہ سمجھ کر رکھنے کے لیے کہہ دیا۔ میری بیگم جو اس کی ساری باتیں چپکے چپکے سن چکی تھی، اس نے بھی آج کے بعد کسی کی غیبت کرنے، حسد کرنے اور کسی کو اپنے سے کمتر نہ سمجھنے کا عہد کر لیا۔ ہم دونوں فیملیاں اب ایک مکمل گھرانے کی صورت میں رہ رہی ہیں، اور اگلے ماہ انشاءاللہ ہم عزیر بھائی کے اور میری فیملی کے سارے افراد عمرہ کرنے کے لیے جائیں گے۔ اس عمرے کا سارا خرچ عزیر بھائی اٹھا رہی ہیں، کیونکہ انہوں نے اب اپنا کاروبار شروع کر لیا ہے، مجھے بطور مینیجر ساتھ رکھ لیا ہے۔ میں ان کی ترقی دیکھ کر اس بات کا قائل ہو گیا ہوں کہ جتنی برکت رزق حلال میں ہے، اتنی طاقت حرام میں کبھی بھی نہیں ہے۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ نے انسان کو بالعموم اور مسلمانوں کو بالخصوص رزق حلال و حرام میں تمیز کرنے کا حکم دیا ہے۔ رزق حلال کمانا اور رزق حرام سے اجتناب کرنا اتنا ہی ضروری ہے جتنا کہ نماز، روزہ و دیگر فرائض پر عمل پیرا ہونا۔ مگر یہ بات قابل تعجب ہے کہ مسلم معاشرے میں بھی کم ہی لوگ ہیں جو حلال و حرام کی تمیز کرتے ہیں، بلکہ اس حیرت میں اور بھی اضافہ ہو جاتا ہے جب مسلم سوسائٹی کے نوجوان یہ سوال کرتے ہیں کہ یہ چیز کیوں حرام ہے، اس کے استعمال میں حرج کیا ہے۔ حالانکہ یہ بات مسلمان کی شان سے بعید ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے نازل کردہ قانون کو ماننے کے بعد ایسے سوالات اٹھائے۔ حدیث مبارکہ میں وارد ہوتا ہے کہ حضرت شداد بن اوس رضی اللہ عنہ کی بہن حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں افطاری کے وقت دودھ کا ایک پیالہ بھیجا۔ سخت گرمی کا موسم اور طویل دن تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دودھ قاصد کو دے کر واپس بھیج دیا کہ یہ پوچھ کر آؤ کہ یہ دودھ تمہیں کہاں سے آیا ہے۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ نے بتایا کہ یہ دودھ میری بکری سے حاصل ہوا ہے۔ قاصد نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر بتایا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قاصد کو دوبارہ واپس بھیجا کہ یہ معلوم کرو کہ یہ بکری تجھے کہاں سے ملی ہے۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ نے بتایا کہ وہ بکری میں نے خریدی ہے۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ دودھ پی لیا۔ دوسرے دن حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئیں
اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں نے سخت گرمی اور لمبے دن کی وجہ سے آپ کی خدمت میں دودھ بھیجا تھا، مگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے واپس کر دیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رسولوں علیہ السلام کو یہی حکم ہے کہ سوائے پاکیزہ چیز کے کچھ نہ کھاؤ اور سوائے نیک عمل کے کچھ نہ کرو۔ اور پھر اسی طرح اللہ تعالیٰ نے انسانیت کو خطاب فرمایا۔ ترجمہ: اے لوگو، تم زمین میں سے صرف وہ چیزیں کھاؤ جو حلال اور پاک ہوں، اور شیطان کے نقش قدم پر نہ چلو، کیونکہ وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ اور پھر خاص طور پر اہل ایمان کو خطاب فرمایا۔ ترجمہ: اے ایمان والو، اگر تم اللہ ہی کی عبادت کرنے والے ہو تو ہم نے تمہیں جو پاکیزہ چیزیں دی ہیں انہی میں سے کھاؤ اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے رہو۔ بے شک